السلام عليكم جي اس ان جي اس اي جي ام سيد دسمبر دی اکتا تردنگی بھریا لکھتا ہے ہی بازار باوی اجی قومی ثقافت آیا ان اساں تہاں جی محبت جیں بازار باوی میں ہزارے مانو بورڈ جے ذریعے پانی بم ہنی زرداری مافیا بوڑایا بورڈ واہن وستو شہر زندہ انسانن جے لائے قبرستان بڑیا اوہ قبرستان جے کو قدرت سندھ جے متھا نہ مڑیو اوہ قبرستان جے کو آسمان وارے سندھ جے متھا نہ مڑیو اوہ جالی بم مائی بورڈ پاکستان جے حکمرانن مڑی پر حکمرانو نسو سندھ جاگے پئی اجو اکتا جے دیئے میں چار چھنگ دارے جھنڈے اجرک ٹوپی ہیں پنجے شان سان سندھ جاگے پئی پاکستان میں سندھی غریب ہیں کو تصور کرے تا جن وٹ ہزارن سالن یا مادنی ذخیرہ ہو جن کوئلو ہو جے گیس ہو جے بندر ہو جن دولت دریا ہو جے ان دھرتی واسن جے لائے بویلا مانی کھائیں حکمرانن جنوں جرم پڑ غلامی قبول نائے داریا سندھ چھڑے ونیو داریا سندھ چھڑے ونیو تا مچھر کالونی میں غیر قانونی تارکین وطن حکمرانوں غیر ملک ان کے لائسن نو دو تا دھرتی جا گبھرو پٹ کراچی میں ماریو تا سندھ خاموش راندی سندھ تانجے ظلمن سندھ تانجے جبر سندھ تانجے بکھتے قانون جو انکار کرنے چوندی تا داریا سندھ چھڑے ونیو داریا سندھ چھڑے ونیو تا تمہاری عظیم قوم بڑیا ہیں ویٹنامی خطروں کھڑی دنیا جیو بھرندر معیشت بڑیا ہیں چائنیز آفیمی تھی دنیا میں محضب بڑیا ہیں افریقی غلام بن گی آزاد تھیا ہیں آزادی تہاں جو حق کا خوشحالی تہاں جو حق کا وطن جی وارسی تہاں جے متھوں فرض غیر ملک اللہ جدو جہد ہلندی بکروڑ انسان بکھائیں سردی جے حوالے ہیں بکروڑ انسانن جی حقیقی بحالی سندن جے بکھائیں گربت جو خاتموں سندن جو مستقبل محفوظ اور جو نکتہ نظر مجھے عظیم رہ پر جناب جی ایم سید نو جی ایم سید تاریخ جو سچا جی ایم سید تاریخ جی روشنیہ جی ایم سید تاریخ جو نورہ